لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا ابي القاسم محمد. یہ پیغام ہدایت پہنچانے کے لیے دنیا میں بہت سارے طریقے ہیں. کسی بھی پیغام کو جب انسان منتقل کرتا ہے بہت مختلف انداز انسان اپناتا ہے، لیکن ہم ان اندازوں کی یقیناً بات نہیں کریں گے. جو انداز اللہ کے رسول نے اپنایا وہ یقیناً ایسا تھا کہ جس انداز میں ایسی خاصیت پائی جاتی تھی کہ اگر اللہ کے رسول کی زندگی کو آج 1400 برس گزرنے کے بعد بھی اور تا قیام قیامت چاہے ہزارہا برس گزر جائیں، کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ جو یہ چیلنج کر سکے کہ اللہ کے رسول نے اپنے اس پیغام پہنچانے میں ذرہ برابر کمی کی. اللہ کے رسول نے جو بعین ہی خدا کا حکم تھا پہنچا دیا، اور نہ فقط پہنچایا اچھے طریقے سے پہنچایا. بعض اوقات انسان شکوا کرتا کہ بھئی پیغام تو پہنچ گئے، انداز صحیح نہیں تھا. لیکن یہاں پروردگار اس کلام میں اس بات کی طرف گواہی دیتا ہوئے ارشاد فرماتا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ،
آپ جس عظیم اخلاق کے مرتبے پر فائز ہیں ایسا کائنات میں کوئی نمونہ ہو ہی نہیں سکتا. ساری کائنات کے لیے آپ کو نمونہ عمل بنایا. اور اسی لیے سورہ احزاب میں پروردگار عالم آواز دیتا لقد کانا لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, کہ لوگوں تمہارے لیے اس رسول کی سیرت میں, اس رسول کے کردار میں, اس رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ عمل. لیکن لکم کو پروردگار عالم نے, یعنی جن سے خطاب کیا جا رہا تھا ان کو مختص کر دیا, اس کے دائرے کو محدود کر دیا. کیسے؟ پروردگار اس آیت کو یہیں پر مکمل نہیں کرتا, بات آگے بڑھتی ہے لمن کانا یرجو اللہ والیوم الآخر, اس شخص کے لیے کہ جو اللہ کی امید رکھتا ہے, والیوم الآخر اور آخرت کی امید رکھتا ہے, یعنی اللہ کے رسول کی سیرت پر جو عمل کرے فائدے میں, اس کا فائدہ دنیا میں بھی رہے گا, اس کا فائدہ آخرت تک جائے گا. لیکن خاص طور پر اس شخص کے لیے زیادہ مفید ہے کہ جو اللہ اور روز قیامت پر امید رکھنے والا, اس پر ایمان رکھنے والا. تو جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھنے والا ہے اور رسول کی سیرت کو اپنائے گا تو یقیناً اس کا فائدہ پروردگار عالم یہ بتلاتا کہ وہ یقیناً دنیا میں بھی کامیاب ہوگا, آخرت میں بھی ایسے انسان کے لیے پروردگار نے اجر رکھا. اس لیے کہ جو خدا کا منکر ہو وہ دنیا میں سیرت رسول سے فائدہ اٹھا کر دنیا کا فائدہ تو اٹھا سکتا, آخرت کا اجر نہیں حاصل کر سکتا. جو آخرت کی امید نہ رکھتا ہو, ایمان نہ رکھتا ہو, وہ رسول کی سیرت سے استفادہ کرتے ہوئے دنیا میں تو کچھ فائدے لے سکتا, آخرت میں کوئی فائدہ نہیں لے سکتا. اور دوسری بات, صرف اللہ اور آخرت, یہ صرف اللہ و آخرت کیوں کہا, یقیناً اس کے اندر باتیں, لیکن یہ اللہ اور آخرت یہ پورا عقیدے کی بنیاد ہے کہ جس نے اللہ کو مان لیا وہ اللہ کے بھیجے ہوئے نبی کو بھی مانے گا, جس نبی کو بھی, جو نبی کو تسلیم کرے گا وہ آخری نبی کی نبوت کا اقرار کرے گا, اور جس نے آخری نبی کی نبوت کا اقرار کیا اسے یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ آخری نبی جا رہے تھے تو کس کو اپنے بات چھوڑ کر گئے تھے. تو یہ عقیدے کا سلسلہ والیوم الآخر اور قیامت پر امید رکھتا ہوں. دوسری بات, آیت یہاں بھی مکمل نہیں ہوتی, بات آگے بڑھتی ہے, آخری جملہ وذکر اللہ کثیرا, اور وہ افراد کے جو اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں, جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں, وہ کثرت سے پروردگار کی یاد اپنے دل سے بھلاتے نہیں ہیں, کثرت سے ان کے دلوں میں یاد تازہ رہتی ہے. تو وہ جو جن کے دلوں میں پروردگار کی یاد تازہ رہتی ہے ان کے لیے پروردگار ایسے راستے کو رسول کی سیرت میں واضح کر کے دنیا کی طرف پہنچانا چاہتا ہے کہ دیکھ لو, اگر خدا کی یاد رکھنا چاہتے ہو تو یاد رکھو سیرت رسول پر جب تک عمل نہیں ہوگا تمہیں خدا کی یاد بھی مکمل نہیں ہو پائے گی. صلوات پڑھ دیجیے محمد علیہ وسلم. بس یہ رسول کی سیرت, اور صرف رسول نہیں, آل رسول شامل. اس لیے کہ رسول نے جب اس دنیا سے سفر کیا تھا, پروردگار نے ایک اور مقام پر جہاں اہل کتاب کا تذکرہ آیا وہاں پر ایک جملہ ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. پروردگار کہتا ہے وہ جو افراد ہیں اہل کتاب انہوں نے کیا کیا. اہل کتاب کا اکثر تذکرہ اس طرح سے ملتا کہ اہل کتاب نے جو ان کی کتابوں میں پروردگار نے آخری نبی کے تذکرے فرمائے تھے, جو آخری نبی سے متعلق باتیں تھیں کہ آخری نبی آئے گا اس کی صفات یہ ہوں گی, اس کا نام یہ ہوگا, اس سے متعلق باتیں یہ ہوں گی, ان لوگوں نے وہ باتیں جب وہ آخری نبی دیکھ لیا جھٹلانا شروع کر دیا. اس لیے کہ اب اگر تسلیم کیا جاتا, اب اگر آخری نبی کو مان لیا جاتا تو ان کی وہ دکانیں بند ہو جاتی ہیں کہ جن دکانوں کو چلا چلا کر آج ان کا کاروباری زندگی چل رہا. نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ ایک تھا, یعنی دنیا کو, اپنے زندگی کو, اپنے کاروبار کو ترجیح دیتے ہوئے عقیدے کو چھوڑ دیا, یعنی دنیا لے لی آخرت چھوڑ دی. پروردگار عالم نے اس کے آخر میں جملہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, پروردگار عالم کی طرف سے تمہارے پاس دو چیزیں بھیجی گئیں, ایک نور آیا, ایک کتاب مبین آئی.
परवरदिगार दो चीज़ों का तज़किरा करता है, एक चीज़ नहीं भेजी, कंदूर भी भेजा है, किताब मुबीन भी भेजी। तो किताब मुबीन तो हर एक को समझ में आ रही है कि वो किताब के जिसका नुस्खा, जो किताब परवरदिगार है उसका एक नुस्खा जो सारी कायनात में आज फैला हुआ, सारे मुसलमानों के घरों में एक नुस्खा इससे ज़्यादा मौजूद है, किताब मुबीन को समझ में आ गई नूर क्या था। इस नूर को जो उलमा ने तफसीर की और इस नूर को जो समझाया और वजाहत फरमाई, कहे नूर क्या है, परवरदिगार आलम ने नूर किसको भेजा, कहे इस नूर से मुराद वो ज़ात मुराद है जिसे अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी वो नूर अल्लाह के रसूल को करार दिया। अब ये नूर और किताब मुबीन, तो क्या इन दोनों के दरमियान रब्त कुछ ना कुछ तो है। बस आसान सा एक जुमला जहन में आता है, आसान सी एक रवायत जहन में आती है, जो अल्लाह के रसूल ने दुनिया से जाते हुए दो चीज़ें इरशाद फरमाई थी, जिस तरह से परवरदिगार ने हिदायत के दो वसीले करार दिए, एक खुद अल्लाह के रसूल को, दूसरा उस किताब को, कि जो उन अहले किताब ने इनको छुपाने की कोशिश की, तस्लीम नहीं किया, परवरदिगार ने वजाहत के साथ दोनों हिदायत के पैमाने बयान कर दिए। अल्लाह के रसूल दुनिया से जा रहे थे, अल्लाह के रसूल ने कहा इन्नी तारिकुन फीकुम सफलें, मैं जा रहा हूँ दो चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, दो चीज़ें कौन सी, किताब अल्लाह व इतरती, एक मेरे अल्लाह की किताब है, एक मेरी इतरत। मा इन तमस्सक तुम बिहिमा लन तज़िल्लु बादी, जब तक इन दोनों से मुतमस्सिक रहोगे कभी मेरे बाद गुमराह नहीं होंगे। यानी परवरदिगार जो अपने हबीब को हबीब के आखिरी वक्त में उनकी ज़ुबान से जो कलेमात अदा करवा रहा है, हिदायत के वो दो ज़राए कि जो परवरदिगार ने रसूल और कुरान यानी रसूल और किताब की सूरत में दुनिया में हिदायत के लिए भेजे थे, तो सवाल ये पैदा होता है कि आज तक जितने भी इंसान दुनिया में आए उनके लिए हिदायत के वसीले आते रहे, यानी आदम अलैहिस्सलाम तो क्या किसी शरीयत को लेकर आए थे या नहीं, या बग़ैर कानून के दुनिया चल रही थी, बग़ैर मजहब के दुनिया चल रही थी, बग़ैर दीन की दुनिया कायम चल रही थी, नहीं, यकीनन उनके साथ एक पैगाम था, किताबें भी परवरदिगार आलम ने भेजी। आखिरी नबी के बारे में परवरदिगार कहता है दो चीज़ें हमने हिदायत के लिए भेजी, वो दो चीज़ें, एक तो वो नूर था जिसे अल्लाह के रसूल को कहा गया, एक वो किताब थी जिसे अल्लाह के रसूल ने इस पूरी कायनात के सामने पेश किया। बस अल्लाह के रसूल जा रहे थे, किताब तो वही जिक्र की, उस नूर को कि जो अल्लाह के रसूल की सूरत में परवरदिगार ने कुरान में तज़किरा किया था, उस नूर का एक सिलसिला अल्लाह के रसूल ने गाइड कर दिया, कब वो नूर अभी ख़त्म नहीं हुआ, इसलिए कि हिदायत की एहतियाज आज तक बाकी। बस वो नूर जो अल्लाह के रसूल की सूरत में आया था, वो अल्लाह के रसूल की इज़्ज़त की सूरत में ता क़याम क़यामत बाकी रहेगा, जब तक हिदायत की एहतियाज है उस वक्त तक नूर और किताब मुबीन इस दुनिया के अंदर मौजूद हैं। बस ये सिलसिला हिदायत था कि जिस अंदाज से रसूल की ज़िंदगी, जिस अंदाज से रसूल का कमाल, जिस अंदाज से रसूल की ज़िंदगी और सीरत और उसवा अमल के लिए नमूना है, उसी अंदाज से अहले बैत इज़्ज़त की ज़िंदगी भी, क्योंकि दो मासूमीन के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो जिस तरह से अल्लाह के रसूल की ज़िंदगी उसी अंदाज से अहले बैत रसूल की ज़िंदगी उसवा करार दी गई। जहाँ से गुफ्तगू का आगाज़ हुआ था वाइन ने कहा ला अला खुलुकिन अदीम, परवरदिगार आलम कहता है कि आपकी आपके आला अखलाक यानी इतने हैं कि आप अखलाक के आला तरीन मरतबे पर पाए, इससे बड़ा कुछ हो ही नहीं सकता। इस आला अखलाक को अगर समझना चाहें तो बहुत ही मुख्तसर अल्फाज में इस आला अखलाक को रसूल की ज़िंदगी में जब मिलाकर देखा जाता है तो अंदाज़ा होता है कि रसूल की ज़िंदगी में यह आला तरीन अखलाक इस बात की तरफ यानी निशानदही करता कि जिस तरह से अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखियाँ की गई, जिस तरह से अल्लाह के रसूल को झुठलाया जाता रहा, जिस तरह से अल्लाह के रसूल की शान में जसारतें की जाती रहीं, ये जसारतें तो वो इंसान कर रहा कि जो अल्लाह के रसूल ने जब दीन पहुँचाना शुरू किया उस वक्त से ये मौजूद है, इन जसारतों को कैसे हैंडल किया जाता है यह है कमाल। उसी वक्त इंसान की कदर मालूम होती है कि जब सामने से अपोजिशन इतनी तगड़ी हो जाए
تب پتہ چلتا ہے کہ انسان کے اندر کتنا اعلیٰ اخلاق ہے جو اسے ہینڈل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہی اللہ کے رسول کی سیرت میں نظر آتا ہے. ایک یہ چیز. دوسرا, اسی انداز سے جیسی زندگی کے اندر مشکلات کے بعد انسان کا اس مشکلات پر صبر کرنا, اپنے کوز کی خاطر بڑھتے ہی چلا جانا اور اپنے اس مقصد کو پایہ تکمیل تک پہنچا دینا اور اس انداز سے پہنچانا کہ رسول کی زندگی میں اور رسول کی زندگی کے بعد آج تک قیامت تک کوئی انسان رسول کے بارے میں انگلی اٹھا کر یہ نہ کہہ سکے کہ اس مقام پر رسول نے کہنے میں خطا کر دی, اس مقام پر اللہ کے رسول نے کردار میں کمی دکھا دی. یہ اللہ کے رسول کی زندگی میں نظر نہیں آئے. یعنی یہ خود اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ وہ جو رسول ہم نے بنا کر بھیجا ہے وہ خلوق عظیم کا نمونہ, جو ہم نے بنا کر بھیجا ہے وہ خلوق عظیم کا نمونہ اتنا اعلیٰ ہے کہ جس سے تم اندازہ لگا لو کہ اس کے اندر جو پروردگار نے اس کی نفسیات اور اس کا علم قرار دیا ہے وہ کتنا اعلیٰ ہوگا, کہ وہ اس علم کے مرتبے پر ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو برداشت کرتے ہوئے جانتا ہے اور اتنی صلاحیت رکھتا ہے کہ ہمارے مقصد کو جو قیامت تک چلنا ہے اسے کس طرح سے دنیا میں پہنچانا. اسی کے ساتھ وہی اللہ کا رسول جب اس زندگی اس بلند ترین اخلاق کے ساتھ اپنے مقصد کے کمال تک پہنچتا اور پوری دنیا میں اس دین کو پہنچا دیتا, تو پھر پروردگار عالم نے جو پہلے آیت آپ کی خدمت میں پیش کر دی کہ رسول کی زندگی کو نمونہ عمل بنا کر ساری کائنات کے لیے پیش کر دی کہ اس زندگی کا کوئی ایک لحظہ اور لمحہ ایسا نہیں کہ جس کے بارے میں کوئی انسان یہ کہہ سکے. یعنی آج بہت سارے اعتراضات کیے جاتے ہیں, میں اعتراض نہیں پیش کر رہا, صرف جوابات درج کر رہا ہوں کہ آج بہت ساری ایسی باتیں بھی ہیں کہ رسول کی زندگی کا پہلا دن جب اس دنیا میں تشریف لائے کیا وہ ہادی برحق تھے یا نہیں, نظریے میں اختلاف. ہمارا مسلم نظریہ جب سے نبی دنیا میں آتا ہے وہ وقت تو کجا, ہم تو اللہ کے رسول کے اس جملے پر ایمان اور اعتقاد رکھتے ہیں کہ کن تو نبیاً وآدم بین الماء والتین, ہم تو نبی کو اس وقت نبی مانتے ہیں جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھا, بلکہ اس وقت بھی نبی تھے اور اس سے قبل بھی نبی تھے کہ جب پروردگار عالم نے اس اہل بیت کے فضائل بیان کرتے ہوئے ان جملوں کے اندر جو حدیث شریف کسا کے اندر جملے فرمائے کہ انی ما خلقت سماء مبنیہ ولا ارضا مدعیہ, نہ میں نے چاند بنایا نہ سورج بنایا نہ زمین بنائی نہ کوئی اور, ساری مخلوقات پیدا ہوئی ہیں تو صرف ان کے صدقے میں کہ جو اس وقت چادر کے نیچے موجود, صلوات پڑھ دیجئے محمد. بس اس وقت ہم یہ نہیں کہتے صرف رسول کی ذات, رسول کے ساتھ ان ذوات مقدسہ کا بھی تذکرہ, یعنی رسول اور اہل بیت جدا جدا نہیں, کہتے رسول اور اہل بیت, یعنی اہل بیت کا مقام وہی ہے کہ جیسے رسول کے قائم مقام ہوں. اسی لیے ہم مولا کائنات کے اس لفظ کو جو اس شرف کو جو قرآن مجید نے مباہلہ کے میدان میں بیان کیا اس شرف کو دلیل بناتے ہیں کہ مولا کائنات کا شرف جو آیت مباہلہ کے اندر خود اللہ کے رسول نے اظہار کر کے بتلا دیا وہ کون سا شرف تھا, کہ تم اپنے نفسوں کو لاؤ ہم اپنے نفسوں کو لائیں. شرف کیا ہے؟ یعنی نفس اسے کہا جاتا ہے جو انسان کے برابری کرنے والا ہو, تو قائم مقام بننے کی صلاحیت رکھتا ہو, جو انسان کی جان کی حیثیت رکھتا ہو. بس ساری دنیا اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ وہاں جب صادقین جا رہے تھے, جب سچائی اس کذب کا مقابلہ کرنے کے لیے جا رہی تھی, تو سوائے ان افراد کے جو اہل کے ساتھ ہے کوئی اور نہیں تھا جو اسلام کا دفاع کرنے پہنچ جاتا. یہ وہ شرف تھا کہ جو پروردگار نے ابنا انا کے ذریعے سے بھی, انفسنا کے ذریعے سے بھی, نسا انا کے ذریعے سے بھی, ہر لہجے ہر رشتے میں اس بات کی وضاحت کر کے بتلا دیا کہ اگر رسول کے قریبی ہونے کا اگر سوال کبھی تمہارے ذہن میں پیدا ہو, کہ اگر تم یہ سوچو
کہ مودت قربا کا پروردگار حکم دیتا ہے، یہ مودت قربا کے اندر تو کوئی نام نہیں ہے، ہم کسے قربا سمجھیں؟ بس قربا کا مطلب اتنا سمجھ میں آتا ہے کہ جو قریب افراد ہیں وہ کہلاتے ہیں قربا، بس کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی روایت کے استناد کو، کسی رجال کو ثابت کرنے کے لیے، کسی اور مقام سے لانے کے لیے ضرورت نہیں پڑے گی، ہم مباحثہ کے میدان بھی دیکھ لیں گے، خود پروردگار قربا کی وضاحت پیش کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو قربا میں کون ہوتا ہے؟ انسان کے گھر کی عورت ہوتی ہے، انسان کی اولاد ہوتی ہے، انسان کا نفس ہوتا ہے۔ بس کائنات میں جسے بھی قربا کا مطلب سمجھنا ہو وہ اس آیت کے مصادیق تاریخ میں تلاش کر لے کہ اس قربا کی منازل پر کون گئے تھے، کون بیٹوں کی جگہ پر گیا تھا، کون عورتوں کے مقام پر گیا تھا، کون ایسا تھا جو نفس رسول بن کر گیا تھا، بس وہی تھا کہ جن کے حق کو ادا کرنے کا پروردگار نے حکم فرمایا۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد علیہ وسلم۔ بس یہ مودت قربا، یہ وہ افراد کے جنہیں پروردگار نمونہ عمل بنا، جن کے اخلاق کو عظیم اخلاق قرار دیا، یہ وہ افراد تھے کہ جو اللہ کے رسول، کہ جن کو پروردگار نے دنیا میں آنے کے بعد علم نہیں دیا، ہم اس عقیدے کو نہیں مانتے، دنیا میں آنے کے بعد علم نہیں ہے، ہم تو رسول کو اس وقت بھی صاحب شعور مانتے ہیں اور نہ فقط صاحب شعور مانتے ہیں بلکہ صاحب کمال بھی مانتے ہیں، کہ جب اس ساری کائنات کا وجود نہیں تھا اس وقت بھی رسول کی ذات تھی۔ اب سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ کہیں پروردگار اس انداز سے، کہیں اللہ کے رسول اس انداز سے بیان کرتے ہیں کہ یہ وہ افراد ہیں کہ جن کی خاطر پروردگار نے کائنات بنائی، تو یہ تو انوار تھے، سامنے دنیا میں آنے والے وہ افراد کہ جو دنیا میں جس انداز سے پروردگار نے بھیجا وہ تھی شکل بشری، تو اب شکل بشری میں اور اس نور میں جو رابطہ سمجھنا، یہاں قرآن مجید کی آیت میں فرمایا گیا قد جاءکم من اللہ نور، تو یہاں کہا گیا نور، دنیا میں آنے والا رسول نور تھا یا بشر، کس دوسری آیت میں فرمایا گیا کہ ہم نے بشر بنا کر بھیجا، تو یہ بشر ہیں نور ہیں، تو بس یہاں پر سمجھانے کے لیے ایک نقطہ عرض کروں، قرآن مجید کی ایک آیت ہے کہ جس میں سورہ حشر میں پروردگار ارشاد فرماتا ہے، یہاں دو چیزیں بیان ہوئی، ایک کتاب کا تذکرہ، ایک اللہ کے رسول کا تذکرہ۔ کتاب کے بارے میں پروردگار نے کیا فرمایا؟ کتاب کے بارے میں پروردگار کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اس کتاب کے بارے میں خدا نے متعلق کیا، اگر اس کتاب کو ہم پہاڑ پر نازل کر دیں کیا ہوتا؟ اب پہاڑ اس کتاب کے بوجھ کو برداشت نہیں کر سکتا تھا، چکنا چور ہو جاتا، خشوع سے ختم ہو جاتا، برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اب ایک سوال ہے کہ آج کا کوئی انسان یہ سوال کرے کہ وہ کتاب کے جس کا بوجھ پہاڑ نہیں اٹھا سکتا تھا اسے آج تو ہم اپنے ہاتھ میں اٹھا کر جا رہے ہیں، ہمیں تو کچھ نہیں ہو رہا، ہم بڑے ہو گئے، ہماری عظمت و مقام بڑھ گیا، کتاب کا نسخہ تو آپ کے ہاتھ میں بھی ہے، ہر انسان کے گھر کے اندر کتاب کا نسخہ موجود ہے، کوئی بچہ بھی سوال کر سکتا ہے کتاب تو ہمارے پاس بھی ہے، کتاب نازل ہوئی یا نہیں ہوئی؟ کتاب نازل ہوئی، وہ کتاب یہ کتاب ہے یا نہیں ہے؟ کتاب تو ہے۔ اب ان دونوں کا کوئی نہ کوئی جواب تو ہے، یعنی اسی انداز سے کہ جیسے کوئی انسان جب دو چیزوں میں خلط کر دیتا ہے، دو چیزوں میں اشتباہ کر جاتا ہے، دو چیزوں میں مکس اپ کر دیتا ہے، تو یہی نتیجہ نہیں ہوتا۔ سوال بھی آ گیا حل کیسے کیا جائے، کہ یہاں پروردگار اس کتاب کی بات کر رہا ہے جو نسخہ کتاب ہے، یا کسی اور کتاب کی گہرائی کی بات کر رہا ہے جسے پروردگار عالم نے اس انداز سے بیان کیا کہ لو انزلنا هذا الكتاب على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، خدا کا کلام غلط تو نہیں؟ تو کتاب اگر پہاڑ پہ آج رکھ دی جائے تو کیا پہاڑ چکنا چور ہو جائے گا؟ وہ بھی نہیں ہوگا۔ تو خدا کہتا ہے ہم نازل کرتے تو ایسا ہو جاتا، ہم دنیا میں دیکھتے ہیں نسخے کتاب میں کوئی فرق نہیں ہے، تو دونوں کتابوں میں یقیناً کوئی نہ کوئی فرق ہے، اس سوال کے اندر، ان دو چیزوں مثالوں کے اندر یقیناً کوئی گہرائی ہے۔ وہ گہرائی کیا؟ یعنی پروردگار جو بتلانا چاہ رہا ہے وہ یہ نہیں بتلانا چاہ رہا ہم نسخے کتاب کو نازل کر رہے تھے، ہم نسخے کتاب کی بات نہیں کر رہے، ہم اس نور کتاب جو لوح محفوظ کے اندر ہے جسے علم کتاب کہا جاتا، جو کتاب کا نور ہے، ہم اس کو نازل کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ جب وہ نور کتاب نازل ہوتا
تو اس نور کتاب کا تحمل کرنے کے لیے پہاڑ میں بھی دم نہیں تھا کہ اس کے برداشت کر سکتا، پہاڑ برداشت نہیں کر سکتا تھا تو انسان کوئی اور انسان برداشت کر لیتا. تجلی، آپ نے واقعات تو سنے انبیاء کے زمانے کے کئی واقعات، تجلی پروردگار اس نور کو برداشت کرنا، اس نور کو برداشت کرنے کی بہت ہی اعلیٰ مثال ہے. جو مشہور واقعات میں سے ایک ذکر کروں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں نے خواہش کی ہمیں نور پروردگار دکھایا جائے، ہمیں خدا دکھاؤ، خدا دیکھنا. جب خدا دیکھنے کی باری آئی تو کیا ہوا؟ خدا دیکھنے کے لیے حضرت موسیٰ نے چند افراد کا انتخاب کیا، لے کر گئے، تجلی نور ظاہر ہوئی. اس تجلی نور کا ظاہر ہونا تھا، کسی سے برداشت نہیں ہو سکا، نفقت برداشت نہیں ہوا، کچھ بے ہوش ہو گئے، کچھ مر گئے. اب جب یہ نور کی تجلی ایک لہجے کے لیے کوئی انسان برداشت نہ کر سکتا، اس نور قرآن کا بوجھ کیسے کوئی انسان اٹھا سکتا؟ تو یہ دنیا میں ایک مثال پروردگار نے دکھائی، اور اسی نور کی پروردگار بات کر رہا کہ یہ نور جو پروردگار عالم نے اس قرآن مجید کو نازل فرمایا تھا، اس نور کو اور اس علم کو کوئی برداشت نہیں کر سکتا تھا. اگر اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کیا جاتا ریزہ ریزہ ہو جاتا. تو اب سمجھ میں کیا آئی بات؟ یعنی پہاڑ کی طاقت کچھ اور ہے، اور جتنی بھی ہے چاہے اسے دنیا کے اندر سخت ترین اور مضبوط ترین چیز کی مثال کہا جائے، کائنات کے اندر کسی بھی زبان کا محاورہ، ہر انسان یہی کہتا ہے کہ پہاڑ وہ محاورے کے اندر استعمال ہونے والا لفظ ہے کہ جو سختی اور شدت اور مضبوطی کے اندر اپنی انتہا پر، ارے پہاڑ یعنی ایسی چیز کہ جو انتہائی سخت ہو. تو جو دنیا کی سخت ترین اور بڑی ترین اور مضبوط ترین چیز ہے، پروردگار اس کی مثال دے کر کہہ رہا ہے کہ وہ بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا، تو وہ قلب رسول پر جس پہ پروردگار اس قرآن کو اتار رہا ہے، وہ قلب کیا ایسا ہی قلب ہوگا جو عام انسانوں کا قلب ہے؟ کیا وہ قلب ایسا ہوگا کہ جو اس تجلی نور کو پہاڑ سے، جو پہاڑ برداشت نہ کر سکتا ہو، جسے نور پروردگار کو ایسا متحمل کرنے والا قلب کہ جسے پروردگار نے خود نور بنا کر بھیجا ہے، اس قلب کی ضرورت تھی کہ جس پر یہ قرآن اتارا جاتا. تو اسی لیے جس نور کو پروردگار اتارنا چاہتا تھا، اس نور کو حمل کرنے کے لیے بھی ایک ایسے نور کی ضرورت تھی جو دنیا میں موجود ہوتا اور اس نور کو حمل کر لیتا، اس نور کو اٹھا لیتا. بس نور رسالت نے نور قرآن کو جب حمل کر لیا تو اس بشری تقاضے کے مطابق ساری کائنات تک پہنچا دیا. بس یہ دنیا کی ہدایت کا ایک وسیلہ قرار پایا. بس اسی انداز سے جہاں انسان اس چیز کو نہیں سمجھ سکتا کہ آج رسول پہ بھی بات کی جاتی ہے کہ بھائی وہ تو ہماری طرح چلتا پھرتا انسان ہے، وہ تو ہماری طرح ایک چلتا پھرتا بشر ہے. بس اس بشر کو اور اس نور کو سمجھنے کے لیے اسی انداز سے جیسے قرآن سمجھ میں آتا ہے کہ آج نسخہ قرآن اور ہے، نور قرآن اور ہے، بس اسی انداز سے وہ نور محمد وہ تھا کہ جو پروردگار عالم نے اس وقت پیدا کیا تھا جب کچھ نہیں تھا، نور رسالت خلق ہو چکا تھا، اور جب دنیا میں بھیجا گیا تو بشری تقاضوں کے مطابق، انسانیت اور بشریت کے تقاضے کے مطابق بنا کر بھیجا گیا تاکہ انسان کی ہدایت کا سبب بن سکے. اس لیے کہ نور انسان نہیں کو متحمل ہو سکتا تھا. بس فرق کیا نظر آیا؟ بس یہ جو محمد والے محمد کے انوار ہیں، جب وہ اس وقت خلق ہوئے تھے تو وہ نور تھے، اس نور کو پروردگار نے جب دنیا میں ہدایت کے خاطر بھیجا تو پروردگار قرآن میں بھی ذکر کرتا نظر آتا ہے کہ ہم نے انہیں بشر بنا کر بھیجا، یعنی کار رسالت بھی انجام پاتا رہے، اس نور کی لاج بھی رہتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی انسان یہ کہہ دے کہ یہ تو نسخہ کتاب ہے، اس کے اندر کون سا نور، اس میں تو کوئی روشنی نہیں، اس میں کوئی نور نہیں. بس بشری اعتبار سے جب رسول اور اہل بیت کو اس دنیا میں بھیجا گیا تو چہرہ بشارت ہے، چہرہ بندگی ہے، بس وہ تمام ان صفات کا مجموعہ بنا کر بھیج دیے گئے کہ جو انسان کی ہدایت کے لیے بے حد ضروری تھا. بس اسی لیے جب اہل بیت کو اس ساری کائنات کے لیے ہدایت کے لیے بھیجا گیا تو اللہ کے رسول نے جاتے وقت ان دونوں چیزوں کا تذکرہ فرمایا
کہ میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک کتاب پروردگار، ایک ہدایت کرنے والے وہ بشر کے جو نورانی بشر ہیں۔ بس یہ جو میری عفرت ہے، یہ دونوں کبھی آپس میں جدا نہیں ہوں گے، لن یفترقا حتی یرد علی الحوض، یہ دونوں جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر میرے پاس پہنچے۔ اور تم لوگ کا تم ان سے جب تک متمسک رہو گے اس وقت تک کامیابی اور ہدایت پر رہو گے، اگر ان کا دامن چھوڑ دیا تو انسان کے لیے گمراہی ضروری ہو جائے گی۔ بس کچھ ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے کتاب کو لے لیا، اہل بیت کا دامن چھوڑ دیا، کچھ ایسے تھے کہ جنہوں نے ظاہری بشر رسول کو دیکھ کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو ہم جیسے افراد، کچھ ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے اہل بیت کی عظمت کو نہ پہچانا اور اہل بیت کو بھی اپنے ہی جیسا قیاس کرنا شروع کر دیا۔ بس انہوں نے نتیجہ کیا ہوا، بالکل ویسا ہی کہ جیسے کسی انسان کو کہا جائے کہ بھائی کوئی بھی وہیکل ہوتا ہے، کوئی بھی چلنے کی سواری ہوتی ہے، مشینری ہوتی ہے، اس کے اندر دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے فیول، ایک ہوتا ہے آئل۔ آئل اپنے مقام پر ضروری ہے، فیول اپنے مقام پر ضروری ہے، جب تک دونوں چیزیں نہیں ہوں گی انجن چل نہیں سکتا۔ بس جس نے ایک چیز ڈال دی تو دوسرے کو ڈالے بغیر وہ اپنا کام نہیں پہنچا سکتا، فائدہ نہیں اٹھا سکتا، ایک چیز کبھی بھی نتیجے کو نہیں دے گی۔ بس جو قرآن کو لے کر ڈنڈورا پیٹتے ہیں وہ بھی گمراہ ہو جائیں گے، جو ایک دوسری یعنی صرف اہل بیت کو لے کر جاتے ہیں وہ اس لیے بچ سکتے ہیں کہ اہل بیت یقیناً کبھی قرآن سے جدا نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ کتاب والوں نے ایک ظلم اور بھی کیا، جو اہل بیت سے متمسک ہوگا اگر واقعی متمسک ہے، ہم تمسک کی بات کر رہے ہیں، اگر واقعی متمسک ہے تو وہ اہل بیت کا بیان کردہ وہی ہے کہ جو قرآن نے بیان کیا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی انسان اہل بیت کو اپنا لے قرآن کو نہ اپنائے۔ ہاں دنیا میں یہ مثال ضرور نظر آتی ہے کہ قرآن کو لینے والے اور اہل بیت کو چھوڑ دینے والے۔ بس اس قرآن اور اہل بیت کے سلسلے کو کہ جو پروردگار نے ہدایت کا وسیلہ بنا کر ہدایت کے لیے انسان کو اس انداز سے ان دونوں سے متمسک رہنے کا حکم فرما دیا کہ جب تک دونوں کا تمسک نہیں ہوگا ہدایت نہیں ہو سکتی، بس اسی انداز سے کہ جیسے قرآن کو جنہوں نے اخذ کیا، جنہوں نے حاصل کیا، جنہوں نے اس کو حمل کرنے کی کوشش کی، ان لوگوں نے کیا کیا کہ قرآن بہت ہی باعظمت کتاب ہے، یقیناً قرآن کا جو پروٹوکول تھا وہ دے دیا۔ بس جس نے جو قرآن کا پروٹوکول تھا اس کو ادا کر دیا تو اب آدھی ذمہ داری تو پوری ہوئی، آدھی ذمہ داری رہ گئی۔ کون سی؟ یعنی جو اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ جس طرح سے ہدایت کے اندر دونوں ساتھ ساتھ ہیں، اگر کوئی عظمت قرآن کا تو قائل رہا، عظمت اہل بیت کا قائل نہیں رہا تو ایمان کیسے مکمل ہوگا؟ یعنی وہ اللہ کا رسول جس کے بارے میں پروردگار کہتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، بس جو رسول دے لے لو، جس سے رسول روکے رک جاؤ، بس یہ ہر انسان کے لیے ضروری قرار دیا گیا کہ جو رسول نے دیا ہے لو، اگر رسول نے قرآن دیا تو قرآن کو لے لینا اور اخذ کر لینا واجب، اس پر ایمان لانا واجب۔ اسی انداز سے اگر رسول نے کسی بات سے روکا ہوتا تو اس رسول کی اس بات پر رکنا واجب۔ بس اسی انداز سے جب یہ فرما دیا کہ میرے بعد وہ آنا ہے، میرے بعد ان کی منزلت اور مقام ہے جسے قربہ کہا جاتا ہے، جو میرے بعد آنے والا ہے وہ ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول فرما رہے تھے سلموں کا سلمی یا علی، حربوں کا حربی یا علی، اے علی تمہارا دوست میرا دوست ہے، تمہارا دشمن میرا دشمن ہے۔ بس جس نے کتاب کو لے لیا تو کتاب کے پروٹوکول کو فالو کر لیا، اور اس رسول کے قول کو کہ جو مولا کائنات اور اہل بیت کے بارے میں تھا، اگر اس پروٹوکول کو فالو نہیں کیا تو اس نے آیت کو ایک انداز سے یعنی اپنی مرضی کا دین لے لیا، خدا کی مرضی کا دین چھوڑ دیا۔ یعنی ہوا یہ کہ اللہ کا رسول کہہ رہا ہے علی تمہارا دوست میرا دوست، تو اگر رسول کا دین لینا ہے تو اسے علی سے ویسی محبت ہونی چاہیے جیسے رسول سے محبت، مودت قربا کا تقاضا یہ کہ جیسے رسول سے مودت ہونی چاہیے ویسے ہی قربا سے محبت ہونی چاہیے۔
جیسے رسول کی سیرت پر عمل کرنا ہے ویسے ہی ان صادقین اور قربا کی سیرت پر عمل کرنا ہے. اگر کسی نے آدھی بات کو لے لیا تو یقیناً ایسی گمراہی میں قدم رکھ دیا کہ جس میں انسان کی گمراہی تو حتمی ہے, انسان کے لیے دردناک عذاب تو حتمی ہے. اس لیے کہ آدھی چیز میں یقیناً کبھی بھی انسان ہدایت کے راستے پر نہیں پہنچ سکتا. بس اپنی گفتگو کو آخری جملے کی طرف لا رہا ہوں, گفتگو مکمل, کہ جب پروردگار عالم نے ان دونوں کو ہدایت کے لیے نمونہ بنا کر لیا کہ جو قرآن ایمان بھی لانا ہے, نہ فقط ایمان لانا ہے بلکہ عمل بھی کرنا, اسی انداز سے عترت, کہ عترت جن کی پیروی بھی کرنی ہے جن پر ایمان بھی لانا ہے, دونوں چیزیں ہر ایک کے لیے ضروری قرار دیں. اور وہ رسول کہ جس نے اپنی ساری زندگی کوئی ایک لمحہ ایسا نہیں تھا کہ جہاں خدا کے پیغام سے اللہ کے رسول کی زندگی لہجے کے لیے خالی ہو. کائنات میں آج تک کوئی نہیں کہہ سکتا, رسول کی زندگی ہمیشہ ہر لہجہ ایسی طرح سے, بس وہی اللہ کا رسول جب زبان سے قرآن کی آیت کہہ کر سناتا ہے تو لوگ اسے قبول کرتے ہیں, جب وہ اللہ کا رسول عمل کر کے بتلاتا ہے تو اسے سنت رسول بنا کر مان لیا جاتا ہے, جب وہ اپنی زبان سے کسی بات کا حکم دیتا ہے جو آیت الہی کے علاوہ ہے تو اسے حدیث نبوی کا درجہ دے کر سنت کا درجہ دیا جاتا ہے. بس یہی جس انداز کا پروٹوکول رسول کو دیا جاتا ہے, اگر رسول کے اس عمل کو کہ جو عمل اللہ کے رسول انجام دے رہے تھے اور زندگی میں بتلا رہے تھے, اخلاق کس چیز کا نام ہے؟ اسی چیز کا کہ جو رسول کرتا رہا وہ اخلاق رسول. بس اس رسول کی سیرت میں اگر کائنات نے اس لہجوں کو بھلا دیا کہ جہاں ان قربا کے بارے میں اللہ کے رسول ان کی عظمتیں بیان کر رہے تھے, اگر ان کی عظمتوں کو نہیں لیا دین مکمل نہیں ہوگا. یعنی جن عظمتوں کو اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی کی اپنے ہی گھر میں, جب اپنی ہی بیٹی جب بزم میں تشریف لائے تو اللہ کے رسول بلند ہو کر استقبال کرتے نظر آئے, وہی بیٹی کہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول یہ جملے کہتے نظر آئے کہ فاطمہ تو بزعت منی, فاطمہ میرا ٹکڑا. یعنی یہ کہنے والا رسول جس کی پہچان محمد رسول اللہ, اشداء علی الکفار رحماء بینہم, خدا خود اس بات کو محمد کا تعارف بنا کر پیش کرتا کہ محمد وہ ہے جو رسول ہے ہمارا. وما محمد الا رسول, محمد کچھ نہیں سوائے رسالت کے, وہ رسالت کی زبان یہ الفاظ ادا کرتی رہے کہ فاطمہ میرا ٹکڑا. حسن اور حسین کے بارے میں یہ کہتی رہے کہ یہ حسن اور حسین وہ ہیں کہ جو جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. مولا کائنات کو نفس رسالت کی منزلت عطا کرتے رہیں, اور جب اسی کردار رسول کے ساتھ انہی الفاظ رسول کے ساتھ جس پر ساری آثار عالم اسلام متفق, اگر ان تمام چیزوں کو جیسے رسول نے کہا ہے ویسے ہی انسان تسلیم کر لے, یقیناً فلاح پائے, یقیناً انسان کامیاب ہوگا. ہاں اگر اس کے درمیان کچھ ایسی چیزیں انجام پا جائیں اور اگر تاریخ میں کچھ ایسے امور نظر آ جائیں کہ اگر کوئی رسول کی نص صریح کے مخالف عمل کرتا نظر آئے, اگر کوئی رسول کے عمل کے مخالف چلتا نظر آئے, اگر کوئی رسول کے الفاظ کے مقابل ان کے مخالف الفاظ کہتا نظر آئے, تو یہ بھی انسان کے لیے طے کرنا آسان ہے کہ جس رسول کو پروردگار نے وما آتاکم الرسول کی سند دے رکھی ہے, جس رسول کو وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کی سند دے رکھی ہے, اس رسول سے اگر کوئی انسان آگے بڑھنے کی کوشش کرے تب بھی گمراہی ہے, پیچھے ہٹنے کی کوشش کرے تب بھی گمراہی ہے. بس جیسا رسول جس کو حکم دیتا چلا جائے ویسا اگر وہ تسلیم کر لے وہ یقیناً کامیاب, یقیناً اس نے اس آیت پر عمل کر لیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اس نے رسوائے رسول کو اپنا لیا, اور اگر اس اسوا کی مخالفت کرنا شروع کی تو یقیناً اس کے بعد سوائے گمراہی کچھ اور نہیں ہو سکتا. اس نقطے پر اپنی گفتگو کو مکمل کرتے ہوئے,
کہ دعا کرتے ہیں پروردگار تجھے محمد اور آل محمد کا صدقہ، ہمیں محمد اور آل محمد علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ تا دم مرگ تا قیام قیامت ہمیں مودت اہل بیت کے ساتھ زندگی موت اور قیامت میں حشر نصیب فرما۔ پروردگارہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، ہم سب کے ہمارے مرحومین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما۔ دنیا اور آخرت کا ہر خیر ہم سب کو نصیب فرما، دنیا اور آخرت کے ہر شر سے محفوظ فرما۔ پروردگارہ زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے آباد انصار میں سے شمار فرما۔ وتقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔